محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم ایک نہایت حساس ایمان افروز اور تاریخی سوال پر بات کرنے جا رہے ہیں ایسا سوال جس سے ہر عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل بھر آتا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وسال ظاہری کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل کس نے دیا کیا یہ ذمہ داری کسی ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی یا کئی صحابہ شریک تھے آج کی اس ویڈیو میں ہم قرآن و حدیث کتب سیرت اور اقوال علمائی امت کی روشنی میں اس سوال کا مستند جواب جانیں گے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا کیونکہ آخر میں ایک ایسا نقطہ آئے گا جو آپ کے دل کو ہلا دے گا پس منظر وسال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارہ ربی الاول پیر کا دن مدینہ منورہ سوگ میں ڈوبا ہوا تھا وہ لمحہ جس کا تصور بھی صحابہ کرام علی مردوان کے لیے ناقابل برداشت تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرما لیا صحابہ پر سکتہ تاری تھا کوئی یقین کرنے کو تیار نہ تھا اسی موقع پر ایک نہایت اہم شرعی سوال سامنے آیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل کیسے دیا جائے غسل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیصلہ صحابہ کے درمیان مشورہ ہوا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کپڑے اتارے جائیں یا نہیں اسی دوران اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ظاہر ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کپڑوں سمیت غسل دیا جائے گا یہ انبیاء کرام علیہ وسلم کا خاصہ ہے کہ ان کا جسم مبارک پاک اور محفوظ ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دینے والے صحابہ اب اصل سوال کی طرف آتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل کس صحابی نے دیا علماء اہل سنت کے نزدیک متفقن علی بات یہ ہے کہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دینے کی سعادت حاصل ہوئی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خود فرماتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دے رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر سے خوشبو آ رہی تھی دیگر شریک صحابہ کے نام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ یہ عظیم ہستیاں بھی موجود تھیں حضرت عباس چچا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فضل بن عباس حضرت قسم بن عباس حضرت اسامہ بن زید حضرت شکران آزاد کرنا غلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیکن غسل دینے والے اصل صحابی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہو تھے باقی حضرات معاون کے طور پر موجود تھے غسل کا موجزاتی انداز ناظرین یہ عام غسل نہیں تھا حدیث میں آتا ہے کہ غسل کے وقت ایک آواز آتی تھی نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہ اٹھایا جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک ویسے ہی نرم اور پاک تھا کوئی نجاست یا تکلیف محسوس نہ ہوئی خوشبو پھیلتی رہی یہ سب اس بات کی دلیل ہے کہ انبیاء بی کرام علیہ السلام کی شان عام انسانوں سے جدا ہوتی ہے حوالہ جاتی کتب یہ واقعہ درج ہے مسند امام احمد میں سنن ابن ماجہ میں طبقات ابن سعید میں سیرت ابن حشام خصائص قبرہ امام سیوت شافی رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب اہم عقیدتی نقطہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ انبیاء علوم السلام قبروں میں زندہ ہیں ان کے اجسام مبارک کو مٹی نہیں کھاتی ان کے ساتھ اللہ پاک کا خاص معاملہ ہوتا ہے غسل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ اسی عقیدے کی روشن دلیل ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال ظاہری کے بعد غسل حضرت سیدنا علی المرتضاء کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے دیا حضرت عباس اور ان کے صاحبزادے حضرت فضل اور حضرت قسم رضی اللہ تعالی عنہم ان کی مدد کر رہے تھے نیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دو موالی یعنی آزاد کردہ غلام حضرت اسامہ بن زید اور حضرت شقران رضی اللہ تعالی عنہما بھی غسل میں شریک تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضی کرم اللہ تعالی الجہ الکریم کو غسل دینے کی وصیت کی تھی اس لیے غسل کی ذمہ داری آپ نے نبھائی اور ساتھ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بھی وصیت فرمائی تھی کہ جب میں وصال کر جاؤں تو مجھے میرے کنویں بئر غرص کے ساتھ سات مشکیزوں سے غسل دینا پھر بئر غرص کے پانی سے ہی آپ علی السلام کو غسل دیا گیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل حضرت عینی کرم اللہ تعالی وجہ الكریم نے دیا چنانچہ سنن ابن ماجہ میں ہے عن علی ابن ابی طالب قال لما غسل النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں ذہبا یلتمس ما یلتمس من المیت فلم یجدہ فقال ابی ابی طیب تبت حین حین وطبت میتن حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ جب میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دیا تو آپ کے جسم مبارک سے وہ ڈھونڈنے لگا جو میت کے جسم میں ڈھونڈتے ہیں لیکن کچھ نہ پایا تو کہا میرے باپ آپ پر قربان ہوں آپ صاف پاک صاف ہیں آپ زندگی میں بھی پاک تھے وصال کے بعد بھی پاک رہے سنن ابن ماجہ جلد ایک صفحہ چار سو سنن ابو داود کہ عن عامر قال وصل النبي صلى الله عليه وسلم على علي والفضل وَالْوُسَامَةُ بن زيد وهم ادخلوه قبره قال وحدث مرحب اولو مرحب انهم انما يليل یعنی راج العلح یعنی حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ ضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی اور حضرت فضل اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل دیا اور انہوں نے ہی قبر مبارک میں داخل کیا حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور مجھے مرحب یا ابو مرحب نے بیان کیا کہ ان کے ساتھ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قبر اطرہ میں داخل ہوئے تھے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تدفین سے فارغ ہوئے تو فرمایا بے شک یہ ذمہ داری گھر والوں کی ہوتی ہے سنن ابی دہود جلد تین صفحہ دو سو تیرہ مصنف ابن ابى شعبہ میں ہے کہ عن عبد اللہ ابن الحارث قال غسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعلا ويدن وعلا خرقت يہ بہا بحا يد تحت القمیس یعنی حضرت عبداللہ بن حارس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت فرماتے کہ صلی اللہ تعالی علی وسلم کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے غسل دیا اس حال میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قمیص ان کے اوپر تھی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر کپڑا تھا جس کے ساتھ حوصل دے رہے تھے انہوں نے اپنے ہاتھ کو قمیض کے نیچے داخل کیا پس انہوں نے حضور علیہ السلام کو حوصل دیا اور قمیص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر رہی مصنف ابن ابی شیبہ جلد دو صفحہ چار سو اڑتالیس مدارج النبوت میں ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل کس طرح دیا گیا تھا فرمایا حضرت عباس رضی اللہ تعالی کلہ پر برد یمانی کو باندھا اسی بنا پر غسل کے لیے کلہ باندھنا ہمارے لیے سنت ہوا کلہ چاروں طرف چادر باندھنے کو کہتے ہیں اس کے بعد کلہ میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے اور حضرت عید المرتضی اور حضرت فضل و قسم کو جو حضرت عباس کے فرزندان تھی بلایا ایک روایت میں ہے کہ بجائے قسم کے حضرت ابو سفیان بن حارث کو بلایا اسامہ بن زید جو خب رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور اہل بیت کا حکم رکھتے تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت صالح حبشی جن کا لقب شقران ہے جمع ہوئے ایک روایت میں آیا ہے کہ حضرت عباس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینہ پر لیا اور ہاتھوں میں دستانے پہن کر ہاتھوں کو پہران مبارک کے اندر داخل کیا حضرت اسامہ اور شقران قمیص مبارک کے اوپر سے پانی ڈالتے تھے حضرت عباس و قسم ایک پہلو سے دوسرے پہلو پر لے جانے پر حضرت علی کی اعانت و امداد کرتے تھے اور غیب سے بھی غسل میں اعانت ہوئی مدارج النبوت مترجم جلد دو صفحہ پان آٹھ اور پانچ سو نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بئر غرص کے پانی سے غسل دینے کی وصیت فرمائی تھی جیسا کہ سنن ابو داود میں ہے علی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب میں وصال کر جاؤں تو مجھے میرے کنویں بئر غرص کے ساتھ مشکیزوں سے غسل دینا سنن ابن ماجہ جلد ایک صفحہ چار سو اکتر حضور پاک صلی اللہ علیہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل دینے کی وصیت کی تھی چنانچہ خصائص القبرہ اور مسند بزار میں ہے واللفظ للثانی عن یزید ابن بلال قال قال علی اوسانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ علی وسلم علی یعنی حضرت یزید بن بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ میرے حضرت علی کے, علی کے علاوہ کوئی آپ کو غسل نہ دے بس بے شک کوئی میرے سطر کو نہ دیکھے ورنہ اس کی آنکھیں اچک لی جائیں گی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا پس حضرت عباس اور حضرت عسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما پردے کے باہر سے مجھے پانی دیتے تھے مسند البزار جلد تین صفحہ ایک سو پینتیس شیخ عبدالحق محدث دلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت تھی کہ تمہارے سوا کوئی اور غسل نہ دے اور نہ کوئی میرا سطر دیکھے اگر خلاف ورزی ہوئی تو اس کی بنائی جاتی رہے گی مروی ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی المتض رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا جب میں اس عالم سے سفر کروں تو میرے غرص کے سات مشکیزے پانی سے جن کا دہانہ کھلا ہوا ہو غسل دینا مدارج جلد پانچ سو نو شیخ عبدالحق محدث رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں امام محمد باقر رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی روایت ہے کہ حضرت علیہ السلام کا بعد وصال کے غسل بیر غرص کے پانی سے ہوا تھا آپ حیات ظاہری میں بھی اس کا پانی پیتے تھے جسب القلوب الاد دیار المحبوب صفحہ ایک سو چورانوے ناظرین کرام یہ سعادت صرف حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ملی کہ وہ اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دیں یہ نہ صرف شرف ہے بلکہ ان کے بلند مقام کی واضح دلیل بھی اگر یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافہ کرے تو لائک ضرور کرے چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو ہر عاش کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچائیں دعا. یا اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العن محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجئے شیئر ضرور کیجئے سواب کی نیت سے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے دعا میں یاد رکھیے گا شکریہ اللہ حافظ